बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सदर ज़िवकार और मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। आज की इस परवकार तकरीब में मैंने जिस शेर का इंतखाब किया है, हकीमुल उम्मत अल्लामा मोहम्मद इकबाल की तनसीफ अरमग़ान हजाज की एक नज़्म बुड्ढे बलोच की नसीहत बेटे को में आपने फरमाया है, अफराद के हाथों में है अक़वाम की तकदीर, अफराद के हाथों में है अक़वाम की तकदीर, हर फर्द है मिल्लत के मुक़द्दर का सितारा। जनाबे वाला फर्द एक इकाई है जिसकी तवानाई और मिलाप से कौम, जमात और मिल्लत तैयार होती है। फर्द एक खुश रंग फूल है जिसकी खुशबू से शामे जान आती है, और ऐसे ही फूलों के बाहर मिलने से गुलदस्ता सद रंग तैयार होता है जिसकी महकार से जमनजीस्त में जमालो रानाई पैदा होती है। जबकि यहाँ मिल्लत से मुराद ऐसी कौम है जो मुल्क व माशरा, ज़ुबान और लिसान और रंग और नस्ल और जोग्राफियाई हद बंदियों से बालातर होकर एक खुदाए बुजुर्गों बरतर की परस्तार और हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत गुजार हो। जनाबे वाला फर्दो मिल्लत एक दूसरे के लिए लाज़िम मलज़ूम है। हर एक की बहबूदो अहिया एक दूसरे से वाबस्ता है। ऐसा फर्द जो बेदस्तो पा, खुद फरामाश, इल्म अमल से बेगाना, खुद गर्जो सरकश और इज़्ज़ो अहमियत से आरी हो, इसे मिल्लत के मुक़द्दर का सितारा करार नहीं दिया जा सकता। जनाबे वाला किसी मुफक्कर का कहना है कि किसी कौम के अच्छे अफराद इनाम के तौर पर दिए जाते हैं और सजा के तौर पर रोक लिए जाते हैं। ऐसे अफराद अक़वाम की तकदीर के मालिक बनकर सारी मिल्लत को अरूज और इज्तना से आशना कर देते हैं, जहां पहुंचकर हर फर्द मिल्लत के मुक़द्दर का सितारा बन जाता है। जनाबे सदर, किसी कौम के मुक़द्दर का सितारा हर वो फर्द होता है जो जफाकश, खुददार, खुद शिनासो, खुद आगाह, बा अदबा, बा खुदा, चौको चबंद, तर दिमागो सख्त कोश, आजादी पसंद, बेदार मग, खुदा तरस और रहमानी सिफात का आईनादार हो। ऐसा फर्द फिक्री, अमली और अखलाकी और मजहबी तौर पर उज़्वे मुअत्तल नहीं होता, बल्कि वो आसमान हयात का तबिंदा आफताब और शाहीन की तरह अनथक परवाज करने वाला होता है। जनाबे वाला कोई लालच उसे राम नहीं कर सकता। वो दुनियावी साजो सामान की कमी को खातिर में नहीं लाता। यही वो फर्द है जिसके अखराम में ज़लज़लों का राज पिन्हा है, जो कारे ज़र के जहां में गुलाब पैदा करता है और जिसके वजूद से मुल्क व मिल्लत की इज़्ज़त व आबरू में इज़ाफ़ा होता है। वो बहरे ज़ुल्मात में घोड़े दौड़ाता है और सितारों पर कमंदे डालता है। वो शम्मे रिसालत का परवाना होता है और इसके सामने तागूती ताकतें लर्ज़ जाती हैं। जनाबे वाला तारीख़ इंसानी की तमाम अजीम हस्तियां इसी फर्द के मुख्तलिफ रूप हैं, जिनके हाथ में अक़वाम की तकदीर रही और वो मिल्लत की खुशबख्ती का बायस हुए। जनाबे वाला यही फर्द कभी अबू बकर सदीक बनकर अपनी इस्तिकामत फिद्दीन से नखल इस्लाम की आबियारी करता, तो कभी उम्र फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बनकर अपनी अदालत से इंसानियत में अमीर और गरीब की मसनूई इम्तियाज को मिटाता है। वो कभी हैदर कर्रार बनकर अपनी शज्जात से तागूती ताकतों को ज़ेर करता है,
تو کبھی حسین ابن علی بن کر یزیدوں کے اطاعت نہ کرنے کا سرمدی اصول پیش کرتا ہے۔ جناب والا وہ کبھی طارق بن زیاد بن کر اندلسیوں کے سینے نور سے توحید سے منور کرتا ہے، تو کبھی محمد بن قاسم بن کر مظلوموں کی دادرسی کرتے ہوئے مفتوحہ علاقے پر ابر رحمت بن کر برستا ہے۔ یہی وہ فرد ہے جو کبھی محمود غزنوی بت شکن کے روپ میں ظاہر ہوتا ہے، تو کبھی بابر بن قرار راجپوتوں کے سینے راجپوتوں کے غرور خاک میں ملا کر عظیم مغلیہ سلطنت کا بانی بنتا ہے۔ یہی وہ فرد ہے جو کبھی شاہ ولی اللہ بن کر عقائد باطلہ کی درستی کرتا ہے، تو کبھی مالک دین افغانی بن کر دین اسلام کا علم بلند کرتا ہے۔ یہی وہ فرد ہے جو سر سید احمد خان بن کر جہالت کے پردے چاک کرتا ہے، تو کبھی اقبال بن کر مسلمانوں کے نگارہ جسم میں تازہ خون دوڑا کر عمل پر آمادہ کرتا ہے، اور کبھی قائد اعظم محمد علی جناح بن کر غلام اور مجبور یہ تھے محمد قاسم عمر جو اپنے خیالات کا اظہار کر رہے تھے۔ خردمندوں سے کیا پوچھوں کہ میری ابتدا کیا ہے، خردمندوں سے کیا پوچھوں کہ میری ابتدا کیا ہے، کہ میں اس فکر میں رہتا ہوں میری انتہا کیا ہے۔ ہمارے اگلے مقرر ہیں جن کا تعلق گورنمنٹ پرائمری اسکول گلگٹی سے ہے، ان کا موضوع سخن ہے تو راز کن فقاں ہے اپنی آنکھوں پہ عیاں ہو جا۔ تو آپ سب کی بھرپور تالیوں کی گونج میں تشریف لاتے ہیں عبدالحسین۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کی اس بزم کے تمام اراکین قابل تعریف ہیں جنہوں نے مجھ جیسے طالب علموں کو اپنی خوابیدہ صلاحیتیں اجاگر کرنے کا موقع دیا ہے۔ صاحب صدر، معزز سامعین اور میرے ہم مکتب ساتھیوں، السلام علیکم۔ آج مجھے جس خوبصورت عنوان پر اپنے خیالات و نظریات جو کہ میرے دل و دماغ میں پوشیدہ ہیں، جنہیں حویدہ کرنے کا موقع ملا ہے، وہ ڈاکٹر علامہ محمد اقبال کا شعر ہے۔ تو راز کن فقاں ہے اپنی آنکھوں پر عیاں ہو جا، تو راز کن فقاں ہے اپنی آنکھوں پر عیاں ہو جا، خودی کا رازداں ہو جا، خدا کا ترجمہ ہو جا۔ علامہ اقبال اس شعر میں ہر فرد کو تخلیق انسان اور انسان کی زندگی کے نصب العین کو بیان کرتے ہیں۔ انسان کی تخلیق ایک راز ہے جسے انسان اپنی ذات و صفات کے حوالہ سے ظاہر کرتا ہے۔ انسان کی عظمت و بزرگی اور تمام مخلوقات پر اسے شرف عطا کر کے اللہ رب العزت نے انسان کو اس کا مقام و مرتبہ بتایا ہے۔ تخلیق آدم اور پھر تمام آسمانی قوتوں سے اس کی تعظیم و توقیر کرا کے مقصد حیات سے آغا کیا۔ حاضرین محترم، اقبال نے انسان کو ایک ابدی اور لافانی پیغام دیا ہے کہ وہ اپنے اندر خوابیدہ صلاحیتوں، قابلیتوں
اور اوصاف جمیلہ کا پیکر بن کے حقیقی معنوں میں اللہ کی قربت حاصل کرے۔ خودی کا لفظ مختصر لیکن معنوی اعتبار سے نہایت جامع ہے۔ علامہ اقبال نے اس اصطلاح کو اپنے کلام میں احساس نفس کے معنوں میں استعمال کیا ہے، جو انفرادی اور اجتماعی زندگی کے تمام پہلوؤں پر محیط ہے۔ خودی جہاں اقبال کے تمام افکار و نظریات کا مرکز ہے، وہاں ان کے فکری اور انقلاب انگیز پیغام کی اصل اساس کا بھی یہی نظریہ ہے۔ خودی کی حقیقت بیان کرتے ہوئے اقبال نے اسے خطاب اور باقی تمام نظام حیات کو اس کی تفسیر قرار دیا ہے۔ اقبال نے خودی کو خود مختاری، خود آگاہی، خود اعتمادی اور خود انحصاری سے بھی تعبیر کیا ہے۔ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب سے پہلے عرب کے سردارانہ نظام کے خلاف جہاد فرمایا اور غلامی کی زنجیروں میں جکڑے ہوئے مجبور اور محکوم بندوں کو آزاد کیا، ملوکیت کو حرام قرار دیا اور انسانی معاشرے کو حریت، رواداری، باہمی احترام کے اعلیٰ اصولوں پر قائم کیا۔ آپ نے مسلم امہ کو یہ پیغام دیا، ان کی سلامتی اور بقا کا واحد راستہ قرآن مجید اور دین اسلام ہے۔ وطنی قومیت کو ختم کر کے دین اسلام سے وابستہ ہو جائیں، کیونکہ وقت کے اس طوفان میں صرف سفینہ نجات اسلام ہی ہے۔ قرآن مجید کے حامل ہونے کی وجہ سے مسلمانوں کو کوئی نہیں مٹا سکتا، باطل کی کوئی طاقت نہ انہیں ختم کر سکتی ہے اور نہ کوئی سرسر حادثہ ان کی شمع ہستی کو بجھا سکتا ہے۔ میں اپنی تقریر کا اختتام علامہ اقبال کے اس شعر پر کرتا ہوں۔ تیری خودی میں اگر انقلاب ہو پیدا، تیری خودی میں اگر انقلاب ہو پیدا، عجب نہیں ہے چار سو بدل جائے۔ والسلام۔ ایک مرتبہ پھر میں آڈین کی طرف آ رہا ہوں، تو افکار بھائی پلیز آپ ہیلپ کریں۔ اس سائڈ سے سوال ہے، ناصر سپورٹس والوں کی طرف سے ٹرافی ملے گی اسے، جو کہ یہ میں شعر کا